أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. والليل إذا يغشى. والليل قسم ہے رات کی. إذا يغشى جب وہ چھا جائے. والنهار إذا تجلى. والنهار إذا تجلى. والنهار قسم ہے دن کی. إذا تجلى جب وہ روشن ہو. وما خلق الذكر والأنثى. وما خلق الذكر والأنثى. وما خلق اور جس نے پیدا کیا الذکر نر کو والانسا اور مادہ کو. ان سعیکم لشتا. ان سعیکم لشتا. ان بے شک سعیکم تمہاری کوشش لشتا البتہ مختلف طرح کی ہے. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. فَأَمَّا تو لیکن من اعطا جس نے دیا واتقا اور تقویٰ کیا. وصدق بالحسنى. وصدق بالحسنى. وصدق اور تصدیق کی بالحسنى بھلائی کی. فسنیسره لليسرى. فسنیسره لليسرى. فَسَنُيَسِّرُهُ پس ان قریب ہم آسانی دیں گے اس کو. لِلْيُسْرَ نیکی کے لیے آسانی کے لیے. وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. وَأَمَّا اور لیکن من بخلا جس نے بخل کیا. واستغنا اور بے پروائی برتی. وکذب بالحسنى. وکذب بالحسنى. وکذب اور جھٹلایا بالحسنى نیکی کو بھلائی کو. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. فَسَنُيَسِّرُهُ پس ان قریب ہم آسانی دیں گے اس کو. لِلْعُسْرَى تنگی کے لیے. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. وَمَا يُغْنِي اور کس کام آئے گا. عنہ اس کو. مالہ اس کا مال. اِذَا تَرَدَّى جب وہ ہلاک ہو گیا. إن علينا للهدى. إن علينا للهدى. إن بے شک علينا ہمارے ذمہ للهدى البتہ ہدایت ہے. وإن
إِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى وَإِنَّ اور بے شک لنا ہمارے لیے للآخرتا البتہ آخرت ہے والأولى اور اولا دنیا فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم تو خبردار کیا میں نے تم کو نارن ایک آگ سے تلظى بھڑکتی ہوئی لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها نہ داخل ہوگا اس میں إلا الأشقى مگر بدبخت الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى الذي جس نے كذب جھٹلایا وتولى اور منہ موڑ لیا وسيجنبها الأتقى وسيجنبها اور ان قریب بچا لیا جائے گا اس سے الاتقى سب سے زیادہ پرہیزگار الذي يؤتي ما له يتزكى الذي يؤتي ما له يتزكى الذي وہ جو یؤتی دیتا ہے مالہو مال اپنا یتزکا کہ پاکیزگی اختیار کرے وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد اور نہیں کسی ایک کے لیے عنده اس کے پاس من نعمت نعمت میں سے تجزا جس کا بدلہ اسے دینا ہو إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء مگر تلاش کرنے کو وجہ ربہ الاعلی اپنے رب اعلی کی ذات رضا ولسوف يرضى ولسوف يرضى ولسوف يرضى اور البتہ عنقریب وہ راضی ہو جائے گا